আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা রাসূলিল কারীম ওয়া আলা আলিহি ওয়া আসহাবিহি আজমাইন। আম্মা বা'দ, ফাআউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। ফাআলাম আন্নাহু লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। ওয়া মা আরসালনা মিন ক্বাবলিকা মির রাসূলিন ইল্লা নূহি ইলাইহি আন্নাহু লা ইলাহা ইল্লা আনা ফা'বুদূন, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। রাব্বি ইশরাহলি সাদরি ওয়া ইয়াসসিরলি আমরি واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی۔ میں سب سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہوں، بے پایا درود و سلامتی ہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ محترم ناظرین کرام، گزشتہ 5 ایپیسوڈ سے میں آپ کے سامنے رمضان المبارک میں عبادتیں، اس ٹاپک پر میں آپ کے سامنے گفتگو کر رہا ہوں۔ گزشتہ ایپیسوڈز میں یہ بتانے کی کوشش کی گئی تھی کہ عبادت کا اسلام میں وسیع معنی مطلب کیا ہے۔ اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے گزشتہ ایپیسوڈ میں اس بارے میں بھی گفتگو آئی کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا معنی کیا ہے، اور جب لا الہ الا اللہ کا معنی گزشتہ ایپیسوڈ میں الحمدللہ بتایا گیا، اور ساتھ میں لا الہ الا اللہ کے ساتھ کنڈیشن کیا ہے وہ بھی میں نے بتانے کی کوشش کی۔ آج تھوڑا سا میں اس کو بریف کر کے میں آگے بڑھتا ہوں۔ لا الہ الا اللہ بنیادی طور پہ اس کے اندر دو رکن پائے جاتے ہیں، ایک ہے نہیں اور دوسرا ہے ہاں، یعنی اس کو کہتے ہیں النفی والاثبات۔ یعنی پہلے حصے میں لا الہ کے پہلے حصے میں نہیں کا معنی آ رہا ہے اور دوسرے حصے میں ہاں کا معنی آ رہا ہے، یعنی مطلب یہ ہے کہ نہیں ہے کوئی سچا معبود، نگیٹ ہو رہا ہے، نیگیشن کر رہے ہیں، انکار کر رہے ہیں، رد کر رہے ہیں، نہیں ماننے کا اقرار کر رہے ہیں، انکار کر رہے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہے کوئی سچا معبود سوائے اللہ۔ اب یہ جو نہیں کا جو معنی ہے یہ کوئی معمولی نہیں نہیں، اس کو لا نفی جنس کہتے ہیں۔ لا الہ ہا، ہا زبر ہے، الہ نکرہ ہے، الف لام نہیں ہے نا اس کے اوپر، نکرہ ہے یہ، اور ایسے وقت پر جو لا آتا ہے اس کو کہتے ہیں لا نفی جنس۔ نہیں کے جتنے معنی ہو سکتے ہو سارے معنی غور کیجیے آپ، یعنی کہ کبھی بھی نہیں، کہیں بھی نہیں، کوئی بھی نہیں، کسی بھی شکل میں نہیں، کسی بھی ٹائپ میں نہیں، رتی برابر بھی نہیں، اس کا مطلب نہیں ہے کوئی سچا معبود سوائے اللہ۔ یعنی کہ کبھی بھی نہیں، ٹائم کے اعتبار سے بھی غور کریے آپ، ماضی میں بھی نہیں، حال میں بھی نہیں، مستقبل میں بھی نہیں۔ اچھا تو جگہ کے اعتبار سے، آسمان میں بھی نہیں، زمین میں بھی نہیں، پہاڑوں میں بھی نہیں، سمندروں میں بھی نہیں، کسی بھی گیلیکسی میں نہیں، آسمان کے کسی بھی حصے میں نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں ہے سوائے اللہ سبحانہ وتعالی، کوئی بھی نہیں، کبھی بھی نہیں، کہیں بھی نہیں، کوئی بھی نہیں، نہ کوئی فرشتہ، نہ کوئی نیک انسان، نہ کوئی جن، نہ کوئی شے، کسی بھی شکل میں نہیں، کسی بھی حالت میں نہیں، کسی بھی حیعت میں نہیں، رتی برابر بھی نہیں۔ لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی سچا معبود سوائے اللہ کے۔ تو اس کے اندر دو چیزیں ہیں، ایک نہیں اور ہاں، اس کو کہتے ہیں لا الہ الا اللہ کے دو رکن۔ نہیں بھی کرنا ضروری ہے، ہاں بھی کرنا ضروری ہے۔ اگر آپ نے صرف نہیں کیا تو یہ تو ملحد ہے، ایتھیزم ہے۔ اگر آپ صرف ہاں کہہ رہے ہیں اور انکار نہیں کر رہے تو شرک کی بو آ رہی ہے اس میں۔ تو پہلے انکار کرنا ہے، گلاس کو پہلے صاف کرنا ہے، اس کے بعد گلاس میں پانی ڈال کر آپ پئیں گے تو فائدہ ہے۔ تو پہلے دل، جان، نفس اور اپنے دل سے سارے معبودان باطلہ کو صاف کر کے ایک اللہ ہی کے بارے میں عقیدہ رکھنا اور سارے حقوق ادا کرنا توحید کہلاتا ہے۔ یعنی لا الہ الا اللہ، اس کے ساتھ شرطیں ہیں۔ میں نے کہا گزشتہ ایپیسوڈ میں، جن لوگوں نے یہ ایپیسوڈ دیکھے تھے مجھے امید ہے کہ وہ سات شرطیں یاد ہو گئے ہوں گے انشاءاللہ۔ ایک شعر میں نے پڑھا تھا، امید ہے کہ وہ شعر آپ نے یاد کیا ہوگا۔ العلم والیقین والقبول والانقیاد، چار ہو، العلم والیقین والقبول والانقیاد فدر ما اقول والصدق والاخلاص والمحبة وفاقك الله لما احب۔ العلم والیقین والقبول والانقیاد، یعنی کہ لا الہ الا اللہ کا معنی جاننا ضروری ہے، لا الہ الا اللہ کا معنی جاننے کے بعد اس پر یقین ہونا ضروری ہے، شک والا کلمہ فائدہ نہیں ہے، شک والا ایمان فائدہ مند نہیں ہے۔ العلم والیقین والقبول، اب آپ دیکھیے کہ ایک آدمی کہتا ہے کہ مجھے معلوم ہے، یقین بھی ہے،
اور ساتھ میں وہ قبول بھی کرتا ہے, لیکن وہ دل سے نہیں مانتا. منافقین قبول بھی کر رہے ہیں, یقین بھی ہے اور معلومات بھی ہے, لیکن دل سے مانتے نہیں تو فائدہ نہیں. العلم والیقین والقبول والانقیاد, دل سے ماننا ضروری. اس کے بعد ہے والصدق, سچائی ہونا ضروری ہے. سچائی کیسے معلوم ہوگی؟ جب قربانیاں آتی ہیں, جب تکلیفیں آتی ہیں, تو آدمی لا الہ الا اللہ پہ ڈٹتا ہے یا نہیں ڈٹتا ہے, اس کا جھوٹ معلوم ہو جاتا ہے, یعنی کہ وہ پکا ہے اپنے ایمان میں یا کچا ہے. والصدق والاخلاص کیسے ہونا چاہیے؟ خالص اللہ کے لیے ہونا چاہیے, کسی کو دکھانے کے لیے, ریاکاری کے لیے نہیں. والمحبہ, ایسا نہیں کہ کسی کے خوف سے یا ڈر میں آ کر رہے ہیں, نہیں, اخلاص خالص اللہ کے لیے کرنا چاہیے, محبت کے ساتھ کرنا چاہیے. اور شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ نے ایک آٹھواں پوائنٹ ایڈ کیا, وہ یہ ہے کہ سارے باطل چیزیں جو بھی لا الہ ٹکراتے ہیں ان سب کا انکار کرتے ہوئے اقرار کرنا ہے لا الہ الا اللہ کا. تو یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس کو کہتے ہیں کلیم توحید, اسے وہ کہتے ہیں کلیم رسالت. صحیح بخاری, بنی الاسلام علی خمس, اسلام پانچ بنیادوں پر, شہادتی اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کی گواہی دینا, جس کو آپ کہتے ہیں شہادت. تو لا الہ الا اللہ ایک جملہ ہے عربی زبان میں, اس کو کلمہ کہتے ہیں. محمد رسول اللہ ایک جملہ ہے عربی زبان میں, اس کو کلمہ کہتے ہیں. یہ کلمہ, اس کا موضوع کیا ہے, ٹاپک کیا ہے؟ رسالت. لا الہ الا اللہ یہ کلمہ, اس کا ٹاپک کیا ہے؟ توحید. تو اگر آپ لا الہ الا اللہ کے نیچے آپ رکھیں گے, اس کا خلاصہ توحید ہے, محمد رسول اللہ اس کے نیچے تو اس کو رسالت کہیں گے. اب اس کو سمجھنا ہے تو توحید کی ضد بھی ہے. توحید کا اپوزٹ ٹکرانے والے چیزیں کیا ہیں؟ تین ہیں, کفر ہے, نفاق ہے, شرک ہے. تو توحید کیا ہے؟ شرک سے پاک ہو, کفر سے پاک ہو, نفاق سے پاک ہو. اور کلمہ رسالت کے نیچے کیا آتا ہے؟ سنت. سنت سے ٹکرانے والی چیز ہے بدعت. یعنی محمد رسول اللہ میں آدمی سنت کو مانے, لا الہ الا اللہ میں توحید کو مانے, اور انکار کس کا کرے؟ کفر کا انکار, شرک کا انکار, نفاق کا انکار. اور کلمہ رسالت میں وہ آدمی سنت کا اقرار کرے اور بدعت کا انکار کرے. تو اس نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا معنی سمجھ لیا. چلیے اب آگے بڑھتے ہیں. توحید کو سمجھنا ہے تو پانچ پوائنٹ دماغ میں بٹھا لیجیے. اللہ کی ذات, اللہ کے نام, اللہ کی صفتیں, اللہ کے کام, اللہ کے ساتھ کی جانے والی عبادتیں. یہ پانچ چیزوں میں کسی کو شریک نہ کرتے ہوئے یہ سارے حقوق ایک اللہ کے حوالے کر دینا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق, اس کو کہتے ہیں توحید. اللہ کی ذات کے مقابلے کوئی ذات ہے کیا؟ نہیں. اللہ کے جو نام ہے وہ نام کسی کو دے سکتے آپ؟ نہیں. اللہ کی جو صفتیں ہیں, وہ صفتیں, ایٹریبیوٹس, وہ گن, کیا کسی اور کو دے سکتے؟ نہیں. اللہ کے کام, اللہ سبحانہ تعالیٰ جو کام کر رہے, بارش برسانا, مارنا, جلانا, بیماری دینا, بیماری ٹالنا, مصیبت بگڑی بنانا, یہ سارے کام انسانوں کے, پوری دنیا چلانا کرنا, یہ سارے, یہاں تک کہ پتا بھی ہلتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حکم سے, تو یہ سارے کام اللہ سبحانہ وتعالیٰ, اس میں کوئی شریک ہو سکتا ہے؟ نہیں. اچھا, یہ سارے اللہ کے نام معلوم ہو گئے, صفتیں, تعارف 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 آپ نے لے لیا, لیکن آپ نے کیا حق ادا کیا؟ اگر آپ حق ادا نہیں کرے تو آپ اللہ کا حق مار رہے. کیا ہے؟ اَن يَعْبُدُوهُ وَلَا يُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, کہ ایک اللہ کی عبادت کرے اور اس کا کسی کو شریک نہ کرے. شیا کا مطلب رتی برابر بھی نہیں ہونا, دور سے بھی, کہیں سے بھی, کسی بھی شائبہ تک نہ. اور حق العباد, اللہ پر بھی بندوں کا کچھ حق ہے, وہ یہ ہے کہ جو توحید پر قائم رہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کبھی اس کو جہنم میں نہیں ڈالیں گے. بندے کا بھی حق ہے, بندے کا رائٹ ہے, اگر وہ توحید پر قائم ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہہ رہے ہیں اس کا حق ہے کہ وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ مجھے کیوں جہنم میں ڈالا جا رہا ہے جبکہ میں تو شرک نہیں کیا نا. اس کو یہ رائٹ ہے, یہ حق ہے. کتنی بڑی بات ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ حق بھی دے رہے بندے کو, کتنے رحیم ہے اللہ تعالیٰ. تو توحید کو سمجھنا ہے تو پانچ پوائنٹ سمجھیں گے آپ, اللہ کی ذات, اللہ کے نام, اللہ کی صفتیں, اور اللہ کے کام, اور اللہ کے ساتھ کی جانے والی بات ہے. یہ پانچ چیزوں میں کسی کو شریک نہ کرتے ہوئے, کسی بھی شکل میں شریک نہ کرتے ہوئے, ایک اللہ کے حوالے کر دینا ہے, سارے حقوق توحید کہلاتا ہے. اسی کو اور ذرا اصطلاحی اور ذرا بہترین اردو میں اور بہترین عربی زبان میں اس کو یہ کہا جاتا ہے توحید الربوبیہ,
توحید الاسماء صفات, اسماء کہتے اسم کی جمع, اسماء نام, میں نے کہا تھا ناموں میں, الصفات صفت صفات, ربوبیہ میں نے اللہ کے کام, اللہ کی ذات, اللہ کے کام, ذات اور کام میں ذکر کیا تھا آپ کو, نام اور صفتیں, توحید الربوبیہ, توحید الاسماء والصفات, توحید العبادہ یا توحید الالوہیہ, الوہیہ معنی عبادت, عبادت معنی عبادت, غلامی بندگی, جو آپ رکوع کرتے ہیں سجدہ کرتے ہیں, یہ سب عبادت کی الگ الگ شکلیں ہیں. عبادت کی چار شکلیں ہیں, یا تو قلبی عبادت, قلبی عبادت معنی توکل, خوف, امید, محبت, جیسی محبت, جیسا توکل, جیسی امید, توکل اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ہو سکتا, امید اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے جو آپ لگاتے ہیں اس کے مقابلے میں ویسا آپ کسی سے بھی نہیں لگائیں, محبت, خوف, ایک فطری خوف ہو سکتا ہے لیکن عقیدے والا خوف اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتا. شعر سامنے آ رہا ہے تو ڈر ہوتا ہے, وہ کوئی برا نہیں ہے, انسان ہونے کے ناطے معاف ہے, لیکن عقیدے والا خوف اگر میں فلاں کام نہیں کروں گا تو ایسا ہو جائے گا, کیوں اتنا ڈر رہے ہیں آپ؟ اللہ تعالیٰ جب تک نہیں چاہے گا نہیں ہونے والا, اللہ سے زیادہ مت ڈریے کسی چیز سے. ہاں ایک انسان ہونے کے ناطے خوف ہو سکتا ہے تو اس کا ایک رائٹ پریکاشن لیجیے, اسباب لیجیے بچنے کے دنیاوی اعتبار سے, لیکن عقیدے والا خوف کہ اگر میں فلاں مخصوص قسم کی عبادت یا مخصوص قسم کا سفر نہیں کیا تو ایسا ہو جائے گا, جبکہ وہ سفر اور وہ عبادت قرآن اور صحیح حدیث میں ایسا بتایا نہیں کہ ہم اپنی طرف سے بنا لیتے ہیں تو وہ جائز نہیں ہے ایسا. تو دل کے اندر کی عبادتیں یہ سب اللہ کے لیے ہو, خوف, امید, محبت اور توکل. زبان کی عبادتیں ہیں, اللہ کا ذکر کرنا, مصیبت میں پکارنا, خوشی میں شکر ادا کرنا, مصیبت میں استغاثہ کرنا, پناہ مانگنا برے چیزوں سے, شیطانوں سے, جنوں سے, تعوذ کرنا, یہ سب زبان سے آپ کرتے ہیں, اعوذ باللہ, اشکر اللہ, الحمد للہ, سبحان اللہ, اللہ کو یاد کرنا مصیبت میں, یہ سب چیزوں میں اللہ کو چھوڑ کر آپ کسی اور کا نام لے لیتے ہیں کہ یا عبداللہ, اے اللہ کے بندے کہہ کر آپ کسی کو یا کہہ کر مدد کے لیے بلا لیتے ہیں, تو نہیں, زبان میں شرک ہو جائے گا. تلاوت کرتے ہیں آپ زبان سے, زبان سے کافی عبادتیں ہوتی ہیں, زبان کی عبادتیں, دل کی عبادتیں اور اپنے پورے جسم کی عبادتیں, جیسے میں تعظیم سے کہیں ٹھہر رہا ہوں یا میں اس جسم پر کوئی کپڑا باندھ رہا ہوں یا اسی طریقے سے میں چل کر کہیں جا رہا ہوں, سفر کر رہا ہوں, رکوع کر رہا ہوں, سجدہ کر رہا ہوں, نماز میں جتنے شکلیں اور ہیئتیں ہیں نا اللہ نے خاص کر لی. اللہ نے فرمایا لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہن ان کنتم ایہ تعبدون. تم چاند کو سجدہ مت کرو, سورج کو مت سجدہ کرو, سجدہ ہی کرنا ہے تو اس ذات کو سجدہ کرو جس ذات نے چاند اور سورج کو پیدا کیا. کا مطلب یہ نکلا کہ جسمانی جتنی عبادتیں, چاہے وہ رکوع ہو چاہے وہ سجدہ ہے, ورکعوا مع الراکعین, اللہ ہی کے لیے رکوع کرو, اللہ ہی کے لیے سجدہ کرو, ٹھہرنا بھی ہے, نماز پڑھنا ہے تو صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے, روزہ تو اللہ تعالیٰ کے لیے. تو اس کو کہتے ہیں جسمانی عبادت, زبانی عبادتیں, دل کی عبادتیں. چوتھا ہے مالی عبادت, آپ مال لگاتے ہیں, بکرا ذبح کرتے ہیں, اللہ ہی کے لیے کر سکتے ہیں آپ, کسی اور کے لیے نہیں. مال خرچ کرتے ہیں, کہیں سفر کرتے, حج کو جا سکتے ہیں آپ, کہیں اور مکہ مدینہ اور بیت المقدس چھوڑ کر کہیں اور عقیدے کی نیت سے سفر کر کے جاتے ہیں, جائز نہیں ہے. کا مطلب اکلا کے عبادت کی جو چاروں قسمیں, اس کو کہتے ہیں توحید الالوہیہ, توحید العبادہ, عبادت کی, بندگی کی جتنی شکلیں ہیں یہ سب اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ہے. تو یہ ہے توحید, لا الہ الا اللہ, کلمہ توحید. اور اس کے مقابلے میں ہے کفر, کا مطلب ہوتا ہے چھپا دینا. جیسے عربی زبان میں کسان کو کافر کہتے ہیں, کافر کیوں؟ اس لیے کہ کسان کیا کرتا ہے, بیج بو دیتا ہے زمین میں, چھپا دیتا ہے. تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کافر کا مطلب گالی ہے, گالی نہیں ہے, یہ کوئی ابیوزو ٹرم نہیں ہے, یہ ایک ٹیکنیکل ٹرم ہے جس کا مطلب ہوتا ہے کہ توحید کو جس نے نہیں مانا, یعنی ایک حقیقت تھی, فطرت مانگ کرتی ہے کہ جس نے مجھے پیدا کیا, ظاہر بات ہے میں اس کے سامنے جھکوں گا, تو یہ فطرت کی جو مانگ ہے کہ کسی نے تو مجھے پیدا کیا ہوگا نا, اس کو تلاش کریے اور وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی ہے اور اس کو سجدہ دینا ہے, اس کی جو مانگ ہے پوری کرنا ہے, اس نے جو ہم سے مطالبہ کیا ہے وہ پورا کرنا ہے. لیکن ایک آدمی اس حقیقت کو چھپا دیتا ہے. تو کافر ہونے کے لیے ریجیکٹ کرنا کوئی ضروری نہیں ہے. Who does not accept the truth, جو کوئی سچائی کا اقرار نہ کرے وہ بھی اسلامی اعتبار سے کفر میں ہی جائے گا. ایسا نہیں کہ ایک آدمی ریجیکٹ کرے گا تو ہی کفر میں جائے گا, ایسی بات نہیں, جس نے بھی ایکسیپٹ نہیں کیا وہ بھی.
ہاں البتہ شیخ البانی رحمت اللہ علیہ کہہ رہے ہیں اگر کسی تک اسلام نہیں پہنچا مان لیجئے تو قیامت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو ایک اور ایک موقع دیں گے اور وہاں پر ایک آگ بھڑکائی جائے گی اور کہا جائے کہ اس میں داخل ہو جاؤ, جو اس میں داخل ہو جائے گا وہ بچ جائے گا. جو داخل ہوا گویا کہ وہ یہ نہیں دیکھا کہ کہاں کود رہا ہو, وہ یہ دیکھا کہ کون کہہ رہا ہے. تو اسپرٹ معلوم ہو گئی کہ اس کا مطلب وہ اوپر والے اللہ تعالیٰ کی بات ماننے ریڈی ہے. اور ایک آدمی جس نے دکھا رہے میں کہاں کود رہا ہوں, آگ میں کود رہا ہوں, تو اس کی نظر اس بارے میں نہیں ہے کہ کون کہہ رہا, اس کی نظر یہ کہ میں کیا کر رہا ہوں. اس کا مطلب وہ اپنے آپ کو کافی توجہ دے رہا ہے. ایک اسپرٹ اللہ جیسے کھانا بنا ہے نہیں, چکھنے کے لیے چند دانے چکھنا کافی ہوتا ہے نا, تو بالکل اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ کس طریقے سے ایگزام لیا جائے. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں کہ وہ لوگ جن تک اسلام نہیں پہنچا یا صحیح شکل میں نہیں پہنچا, غلط فہمی میں پہنچا, تو ان کے لیے قیامت میں ایسے ایسے موقع پہ جہاں پر اسلام حاصل کرنے کا انہیں کوئی چانس تک نہیں تھا, وہ کوشش بھی کیے تو آخری میں ان کو غلط طریقے سے اسلام بتا کے غلط فہمی میں ڈال دی. تو انہوں نے کوشش کی یا وہاں پر چانس تھا سیکھنے کا, پھر اگر نہیں سیکھے تو پرابلم ہے. تو بہرحال جن تک اسلام نہیں پہنچا ان کے ساتھ اہل الفترہ کا معاملہ کیا جائے. اہل الفترہ کا معاملہ قرآن مجید میں سورہ مومنون میں فترہ کے بارے میں ذکر آیا کہ مطلب یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو دو نبیوں کے درمیان جب فاصلہ زیادہ ہو جاتا ہے تو ان تک اسلام بتانے والا کوئی نہیں ہے, قیامت میں ان کو اللہ تعالیٰ کا اور ایک چانس دیں گے. کفر کی دو قسمیں, کفر اکبر کفر اصغر. کفر اکبر کا مطلب ہے کہ وہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے, مطلب یہ کہ وہ اسلام میں داخل ہی نہیں ہوا. اگر کوئی مسلمان کفر اکبر میں چلاتا ہے تو اسلام سے وہ خارج ہو جاتا ہے. کفر اصغر کا مطلب یہ ہے کہ ایک آدمی مسلمان باقی رہتا ہے لیکن اس نے گناہ کیا, ایک ایسا گناہ کیا کہ مسلمان تو ہے وہ, اسلام سے خارج تو نہیں ہوا, لیکن اس سے چھوٹا کفر, عملی کفر اس کو کہتے ہیں. کفر اکبر بڑا کفر, عقیدے والا کفر ہوتا ہے. کفر اصغر چھوٹا کفر, عمل والا کفر ہوتا ہے. عمل والا جو کفر ہوتا ہے جیسے ناشکری ہو گئی, جیسے بیوی شوہر کی ناشکری کرتی ہے تو اس کو بھی کفر کا ورڈ استعمال کیا گیا. یا ایک آدمی چاہتا ہے کہ شریعت کو لاگو کرے, خواہش ہے اس کی, لیکن وہ آدمی سستی کرتا ہے اور شریعت کو لاگو نہیں کرتا, طاقت ہے اس کے پاس, تو کہیں گے وہ عملی کفر میں مبتلا. جیسے کہ ایک آدمی نے کسی کو قتل کر دیا, ایک مومن کو قتل کر دیا, تو کہیں گے یہ عملی کفر ہے. عقیدے والا کفر کون سا ہوتا ہے؟ جو عقیدے کے اندر شامل ہو جاتا ہے, توحید کا انکار کر دیتا ہے, یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو غیبیات اور جو عقائد رکھنے کا حکم دیا ہے ان عقائد کا وہ انکار کر دیتا ہے, شریعت کا انکار کر دیتا ہے, یا کسی چیز کو ماننے سے انکار کر دیتا ہے, تو اس کو کہتے ہیں کفر. کفر اکبر, کفر اکبر مخرج الملہ, ملت سے خارج کر دینے والی چیز. توحید کے مقابلے میں ایک ہے کفر. اب اس کی پانچ قسمیں ہیں. ایک ہے کفر تکذیب, کفر جہل, کفر اعراض, کفر استکبار یعنی تکبر, اور کفر نفاق. ابلیس کا جو کفر تھا وہ کفر استکبار تھا, تکبر والا کفر, اور منافق کا جو کفر ہوتا ہے وہ نفاق والا. اور اعراض, احقاف کی جو قوم تھی قوم عاد, ان کا کفر کیا تھا؟ اعراض. اعراض میں نگلیکٹ کرنا. جب بھی کوئی آدمی کہتا ہے آؤ اسلام کی طرف, تم مانو تحقیق, وہ کہتا ہے آئی ایم ناٹ انٹرسٹیڈ, سنتا ہی نہیں, سمجھتا ہی نہیں. سنے گا تو اس کو سمجھ میں آئے گا, وہ سنتا ہی نہیں. ہمیشہ کہتا ہے مجھے اس پر توجہ نہیں دینا, اپنے چہرے پر کچھ بھاؤ بناتا ہے, یا آنکھوں سے دیکھتا ہے, یا گرا کر دیکھتا ہے کہ ایک دائی جا کر سمجھاتا ہے تو اتنا نفرت میں ہے, سننا ہی نہیں چاہتا, تو سنے گا نہیں, اتنا نگلے کہ حق بات کیا اس کو سمجھ میں آنا ہی مشکل ہو جاتی ہے. اعراض, گویا کہ وہ کیا کر رہا ہے, نگلیکٹ کر رہا ہے. کفر تکبر ابلیس کے پاس تھا, کفر نفاق مدینے کے منافقین کے پاس. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قیامت تک کسی کو بھی ہم یہ کافر ہو گیا منافقت کی وجہ سے بولنا جائز نہیں ہے, کیونکہ منافقت جو ہے اس کا تعلق عقیدے سے ہے. اب ایک آدمی کے دل میں کیا ہے کون آدمی جانے گا, چھپا ہوا باطنی دل سے اس کا تعلق ہے, کون آدمی کیسے بتائے گا کہ اب اس کا دل میں نفاق ہے, کون بتا سکتا ہے؟ تو اس لیے کہتے ہیں کفر نفاق کا اعلان کرنا مشکل ہے. ایک آدمی کھلا کھلا بولے گا کہ میں منافق تھا, تو ظاہر بات ہے جیسے وہ اظہار کرے گا وہ کفر تکذیب ہو گیا, نہ کہ کفر نفاق. نفاق کا معنی چھپانا, اوپر سے بتاتا ہے لیکن اندر سے چھپاتا ہے. کفر تکبر, کفر نفاق, کفر اعراض, کفر تکذیب جھٹلا دینا, جانتے بوجھتے سب کہتے, آخر میں کہتا میں نہیں مانتا, کھلم کھلا وہ کہتا ہے میں نہیں مانتا, جھٹلا دیتا. یہ بھی کہتا تم غلط بول رہے ہو, یہاں تک بھی بولتا ہے میں نہیں مانتا, یہ کہتا ہے تم صحیح کہہ رہے ہو لیکن میں نہیں مانتا. تکبر کی ایک شکل ہوتی ہے.
لیکن ایک ہوتا ہے تم غلط کہہ رہے ہو, باقاعدہ وہ آدمی سامنے والے کو بھی شک میں ڈالنے کی کوشش کرتا ہے. کفار قریش تھے نا. اور ایک ہے کفر جہل. کفر جہل کا مطلب یہ ہے معلومات نہیں ہوتے, جہالت میں آ کر انکار کرتا ہے. اس کے تفصیلات میں نے آپ کو بتایا کہ آدمی کو بالکل اگر اسلام نہیں پہنچا ہے تو قیامت میں اس کے لیے پھر سے موقع ملے گا, لیکن آدمی کو اسلام پہنچ چکا تھا اس نے تحقیق نہیں کی تو یہ بڑا ڈینجر والا مسئلہ ہے, اللہ حفاظ فرمائے. اسی طریقے سے توحید کے مقابلے میں شرک ہے, شرک اکبر اور شرک اصغر, اللہ حفاظ فرمائے. نفاق اکبر اور نفاق اصغر. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں تفصیل سے اور بتاؤں گا. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی مجھے اور آپ سب کو اپنے عقیدے کی اصلاح کرنے توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.